यहूदी को स्कूल में हम दाखिल करेंगे, यहूदी वाले किसी और स्कूल में हम डाल देंगे, वो उसी का अख्तियार करेगा सारी चीजें। लिहाजा बच्चों को बनाने के लिए जो माहौल बनता है, जैसा माहौल हो रहेंगे वैसा बच्चा हमारा तैयार होगा, वरना उसे हम पता नहीं शैतान कब कब उछड़ते हैं। लिहाजा हमारे वैसे बच्चों का सबसे पहला ऐसा गोल है, हमारा 4-5 साल का जो बच्चा होता है, 6 साल का बच्चा है, उस वक्त तक हमारे घर के माहौल के साथ ही उसका जन्म दिमाग बनता है। वहाँ अनुभव करने के बाद चूंकि उसके शऊर बहुत ज्यादा पता हो जाता है, दुनिया में देखते रहता है, माहौल से मुतासर होता है, तो उसके लिए जरूरी है कि हम मदरसे के अंदर आगे करें, ताकि मदरसे के अंदर आकर उसको एक अच्छा साफ सुथरा माहौल मिले और दीनी माहौल मिले। ये दीनी तंजीमा, ये औलमा-ए-किराम और ये
कौन का प्रसाद धर्म से होता है, कौन का पैगाम होता है, पूरी दुनिया में कौन का प्रभाव पहुंचाया जाता है, यहाँ से क्या आदर्श मर्यादा में से है, तुम इनकी ताजी करो, इनका एहतराम करो। जाहिर बात है ताजी करने का हुक्म दिया है, अगर इसके साथ हमें हुए हुक्म करेंगे तो कितना बड़ा गुनाहगार होंगे, अगर तुम समझ सकते हैं। बैतुल शरीफ के अंदर एक काफिर भी आ जाता था, काफिरों के दिल में भी बैतुल शरीफ के काफिर थे, बैतुल शरीफ के अंदर एक काफिर भी दाखिल हो जाता था, वहां भी उसके साथ हम जो हुई होती थी। बाप काफिर भी अगर किसी की बाप को किसी काफिर के घर पर कर दिया है और वो काफिर बैतुल शरीफ के अंदर दाखिल हो जाता था, उससे बदला नहीं लिया जाता था, बाप का काफिर भी बैतुल शरीफ के अंदर दाखिल हो जाता था, उससे बदला नहीं लिया जाता था, तो काफिरों के दिल में भी उस जमाने में बैतुल शरीफ की ताजी थी, कहते हैं हम तो मुसलमान हैं, सारी बात है दुनिया की जितनी मस्जिदें हैं सबका निशाना बैतुल शरीफ से है, दुनिया के अंदर जितने भी मदारिस हैं सबका निशाना सुफा से है, सबसे पहला ना कोई बड़ा होता है ना कोई छोटा।
بتائیے اور اسی طریقے سے مدرسے کے اندر کوئی اختلاف نہ ہونا چاہیے، کوئی شرم نہ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ شاید آیا ہوا ہے، اس کی تعظیم اور اس کا ادب اور اس کا احترام محفوظ رکھنا چاہیے۔ یہ مسجد، یہ معیار، یہ شاعر اللہ، یہ مسجد سے ہمارا ایمان محفوظ ہے، مدرسوں سے ہمارا ایمان محفوظ ہے، مدرسے میں تو ہم نہیں ہیں، اگر مدرسہ نہیں ہے تو ہم نہیں ہیں، مسجد نہیں ہے تو ہم نہیں ہیں۔ جس طریقے سے مچھلی کے اندر پانی کی زندہ نہیں رہ سکتی ہے، ایک مسلمان کے اندر مسجد مدرسہ کی زندہ نہیں رہ سکتی، مچھلی بغیر پانی کی زندہ نہیں رہ سکتی ہے۔ کسی علاقے میں اگر مسجد نہیں ہے، کسی علاقے میں مدرسہ نہیں ہے، مکتب نہیں ہے، تو سمجھیے کہ وہ بغیر پانی کی مچھلی ہے۔ ہم کڑک کڑک کر کے ہم جو ہے ہماری روح کی جان نکل جائے گی، ہماری روح کے اندر جو غذا بھی ہے، ہماری روح کے اندر جو تربیت بھی ہے اسی مسجد سے ملتی ہے، ہماری روح کو جو غذا مل رہی ہے، ہماری روح کو جو سکون مل رہا ہے، ہمارے نور کے اندر جو جلا پیدا ہوا ہے، ہمارا ایمان بھی بڑھ رہا ہے، ہم کو ایمان بھی قائم ہے، یہ مدرسہ اور مسجد کا نتیجہ ہے۔ لہٰذا مسجد اور مدرسہ ہماری جان سے نکل جاتی ہے، ہماری جان نہیں جا سکتی ہے، لیکن مسجد مدرسہ نہیں جا سکتا ہے، مدرسہ کی عبادت ہم جان سے بھی زیادہ کریں گے۔ ہم سب ایمانی بھائی ہیں، جتنے لوگ ہیں ہم نیپال سے آئے ہیں، اب ہندوستان کے ہیں، لیکن یہاں آ کر کے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہم سب ایک فیملی کے لوگ ہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے ہم سب ایک فیملی کے ہیں، ایک خاندان کے ہیں، ایک اسرا کے ہیں۔ جس طریقے سے خاندان کے لوگ بیٹھے رہتے ہیں، بھائی بھائی کے ہیں، اس طریقے سے ہم آپ بیٹھے ہوئے ہیں، بھائی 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 کر کے، یہ ایمان کا نتیجہ ہے، یہ مذہب اسلام کی خصوصیت ہے کہ ہم کو ایمان پوری دنیا کے مسلمانوں کو جوڑ دیا، پوری دنیا کے مسلمانوں کو، پوری دنیا کے ایمان والوں کو مذہب اسلام میں اور ایمان میں سب کو ایک لڑی میں پلو دیا ہے، سب کو متحد بنا دیا ہے، سب بھائی بھائی ہیں۔ حدیث کے اندر آیا ہے مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، اس کو ذلیل نہیں کر سکتا ہے، اس کو بیان یہاں بار بار کر سکتا ہے، مسلمان کو کبھی بھول نہیں آئی ہے دنیا کے ایک کونے میں دوسرے کونے کا ایمان والا اس کی تیز محسوس کرتا ہے، اس کی تکلیف محسوس کرتا ہے۔ تو ہم مان والے ہیں، آپ ایمان کا رشتہ خاندانی رشتے سے زیادہ مضبوط ہے، ایمان کا جو رشتہ ہے، ایمان کا رشتہ خاندانی رشتہ خونی رشتہ اس سے زیادہ مضبوط کا رشتہ ہے، ایمان کا رشتہ ہے۔ ایک مسلمان پر دنیا کے کونے میں جاتا ہے، دوسرے کونے میں وہاں جا کر ہم ہوتا ہے کہ ہمارے ایمانی بھائی ہیں، وہاں جا کر کے ایمان جو ہے اس کے اندر ایک دائرہ پیدا ہو جاتا ہے، اس کے اندر ایک حمیت پیدا ہو جاتا ہے اور سب کو جان دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ یہ ایمان کی دولت ہمیں اللہ نے دی ہے، ہم اپنے ایمان کے پاس والے ہیں، ہم تو بات بچوں کے ایمان کے پاس والے ہیں، اور مدارس مساجد کی خاص خاص اسکول کے لیے سعودی عرب ہو، جہاں اسلامی حکومت ہے وہاں اس کی اہمیت کتنی زیادہ نہ ہو، اہمیت ہر جگہ ہے، لیکن حالات اور ماحول کے حساب سے اہمیت ہم جس ماحول سے گزر رہے ہیں، جس معاشرے سے ہم زندگی گزار رہے ہیں۔